अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मुज़म्मिल अली है। तो वेलकम है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। नाजरीन, आज मैं आपके लिए ख़बर लेके आया हूँ। ख़बर ज़रा अच्छी नहीं है। ईरान और अमेरिका के साथ मज़ीद बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं। ईरान अमेरिका के साथ मज़ीद मुज़ाकरात नहीं करेगा। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा का ये बयान है। और ये भी उन्होंने कहा है कि ट्रंप नेतन्याहू के दबाव में ईरान के खिलाफ जंग में शामिल हुआ और अमेरिकी अवाम इसके हक में नहीं और ना ही इससे खुश है। और दूसरी तरफ रूस ने ईरान से यूरेनियम मुंतकिल करने की पेशकश की है। और ईरान ने इससे पहले ये पोस्ट किया था कि भाई यूरेनियम ईरान की सरजमीन के लिए बहुत अहम है, बहुत मुकद्दस है और वो हमारे परचम ही की तरह हमें अजीज है। हम किसी भी तौर पर वो अमेरिका या किसी और मुल्क को ना ही तब्दील करने देंगे, ना ही उन्हें देंगे और ना ही उस पर किसी की डील करने देंगे। और इसी के साथ उन्होंने अपनी फतह का ऐलान भी किया है कि भाई ईरान ने साबित कर दिखाया कि भाई वो किसी के ऊपर भी दबाव बन सकता है, वो आलमी माशरत को तबाह कर सकता है, वो कुछ भी चाहे जो चाहे वो कर सकता है। और इसी के साथ अगर आपको मालूम है कि पहली न्यूज़ ही बुरी है। और पाकिस्तानियों ने और पाकिस्तान के जो राइटर्स हैं उन्होंने दावा किया है, उन्होंने ये एक न्यूज़ दी है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात आइंदा जुमे को होंगे। और खान एयरबेस पर 2 फौजी अमेरिकी जहाज़ उतरे हैं। इस्लामाबाद के बड़े होटलों में मेहमानों को निकाल कर नई बुकिंग पर पाबंदी लगा दी गई है। इसी के साथ जो सबसे ज़्यादा मुतासिर है हम में से वो है इस्लामाबाद। जी हाँ, ठीक सुन रहे हैं। अगर हम अपने मुल्क की तरक्की पर आए तो आपको सुनकर नहायत ही शर्मिंदगी होगी कि क्या हो रहा है हमारा मुल्क के साथ। कभी ये रोशनी, कभी इस मुल्क के कराची को रोशनियों का शहर कहा जाता था, कभी दूर दूर के लोग इधर शहर और सियाहत के लिए आते थे। लेकिन आज इसे क्या हो गया? गैस की कमी, बिजली की कमी, लोड शेडिंग, महंगाई, हर चीज़ का बहरान हमारे मुल्क में आ चुका है। हत्ता कि जंग दूसरे मुल्क में जारी है। अगर आप देखें तो पेट्रोल की कीमत कहाँ पर है, डीजल की कीमत कहाँ पर है। ये सब कुछ पाकिस्तान में ही क्यों हो रहा है? भारत भी है ऐसा और दूसरे ममालिक भी हैं। इसकी वजह सामने आ गई है। जी हाँ नाज़रीन, वजह यह है कि जब यूएई ने अपना कर्जा $3 बिलियन वापस मांगा तो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कीमतें पेट्रोल की बढ़ा दी, डीजल की कीमतें बढ़ा दी। जो कीमत उन्होंने चाहा, उन्होंने ये नहीं सोचा, उन्होंने अवाम के बारे में ये नहीं डिसाइड किया कि अवाम का क्या उसके अंदर नुकसान है, अवाम का उसके अंदर क्या भला है। उन्होंने उसी वक्त पेट्रोल बढ़ाया, ठीक है, डीजल की कीमतें बढ़ाई, जिसकी वजह से अवाम मुतासिर हुई, अवाम की रीढ़ की हड्डी टूट गई, अवाम मुल्क की मौशत तबाह हुई। और इसी तरह थोड़े थोड़े खून चूस के हर अवाम का उन्होंने ये पैसे इकट्ठे किए और $3 बिलियन यूएई को वापस कर दिए। और वजारत खजाना जो है वो हर चीज़ में टैक्स बढ़ाने, हर चीज़ में टैक्स कम करने और हर चीज़ में टैक्स को बराबर या मतलब कम करने, कम बेश करने की जिम्मेदार है। ये कहना है कि वज़ीर पेट्रोलियम का अली परवेज मलिक का। और अगर हम गुड ट्रांसपोर्टर की तरफ तवज्जो करें तो उन्होंने कह दिया कि भाई डीजल की कीमत में कमी हो चाहे ज़्यादा हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम अपने किराए कम नहीं करेंगे। हमने मुल्क की मफाद के लिए काफ़ी दफ़ा अपनी गाड़ी नुकसान में चलाई है और जिसकी वजह से हम बहुत ही थक चुके हैं और हमने बीच में बहुत ही ज़्यादा चालान अदा किए हैं जो बगैर वजह के चालान थे। उस वक्त हमारा बहुत नुकसान हुआ है और कई लाख, कई करोड़, अरब लगा लो आप, कई अरब रुपए हुकूमत ने हासिल किए उस चालान की वजह से। अच्छा, अगर हम अब सियासत की तरफ आए तो तहरीक इंसाफ पीटीआई के 4 बंदे अगर कहीं खड़े हो जाएं तो आप उन्हें उठाकर बंद कर देते हैं। कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है, मुल्क से अरबों डॉलर बाहर जा रहे हैं, इस पर कोई सवाल जवाब नहीं होगा। ये ऐसा ही है जैसे किसी बंदे
نے کسی ملک کو تباہ کر دیا ہے، اور کسی بینک میں ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں، اور بینک مینجمنٹ 3 سال بعد کہے کہ ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں آیا اور ملک پہلے سے ہی اسی طرح تھا۔ یہ کہنا ہے محمد زبیر کا۔ اور روزنامہ دنیا کی خبر کے مطابق، سرکاری رپورٹ کے مطابق اسلام آباد میں جنوری 2025 سے مارچ 2026 تک 618 نئے HIV کیسز رپورٹ ہوئے۔ سرکاری اعداد و شمار میں بتایا گیا کہ اسلام آباد میں ہر ماہ اوسطاً 41 سے زیادہ افراد HIV کا شکار ہے۔ متاثرین میں نوجوانوں کی اکثریت ہے، جس میں 64% کیسز بالغ مردوں کے ہیں۔ حکام کے مطابق HIV کے 618 کیسز میں 395 مرد ہیں اور 106 خواتین ہیں، جبکہ 93 خواجہ سرا اور 22 بچے شامل ہیں۔ جی ہاں، یہ رپورٹ آئی ہے، اور FBI نے اسلام آباد کی پراپرٹی کے نئے ویلیویشن لسٹ جاری کی ہے، اور اسلام آباد کے واقعی اگر دیکھا جائے تو حال خراب ہے۔ اسی کے ساتھ اگر ہم رہنمائی پیپل پارٹی مرتضی حسن کی طرف آئیں تو انہوں نے کہا کہ عمران خان نے بے نظیر بھٹو کی شہادت پر فاتحہ تک نہیں پڑھی اور نہ ہی افسوس کا اظہار کیا۔ یہ کہنا ہے کہ حسن مرتضی کا، اور یہ کہنا ہے کہ جب وہ عمران خان ہمارے ساتھ مخلص نہیں ہے تو ہم اس کے ساتھ مخلص نہیں ہوں گے۔ اچھا، لیکن آج جو آپ اگر سوشل میڈیا کی طرف آئیں تو یوٹیوبر انجینئر محمد علی مرزا پر قاتلانہ حملہ ہوا اور وہ زخمی بھی ہوئے۔ حملہ آور جنہوں نے حملہ کیا تھا وہ انہیں ہلاک کر دیا گیا، وہ ہلاک ہو گیا، اور انجینئر جو تھے انہیں ہسپتال بھی منتقل کر دیا گیا۔ اکیڈمی کے گیٹ پر فائر لگے، چونکہ پولیس موقع پر موجود تھی۔ پولیس نے فوری رسپانس دیا اور حملہ آور کے منصوبے کو ناکام بنا دیا۔ جوابی کارروائی میں حملہ آور کو گولی لگنے سے موقع پر مارا گیا۔ انجینئر مرزا علی خیریت سے ہیں۔ ذرائع یہ حیران کن بلکہ ناقص معاہدے ہیں، اور اسی کی وجہ سے یہ بچے ہیں۔ پولیس نے اور یہ کارروائی کی تھی۔ اچھا، اگر ہم اس طرف پاکستان کی معاشرت کی طرف آئیں تو ایک قسم کی وہ تباہ ہو چکی ہے۔ جی ہاں، تباہ ہو چکی ہے۔ یہ صرف اور صرف آپ کے سامنے ایک ڈرامہ چلا ہوا ہے کہ بھئی مریم نواز نے یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ آپ لوگوں کو کیا سیکھ دے رہے ہیں کہ ہم اس دفعہ یہ حکومت کر رہے ہیں تو آپ ہمیں آگے ووٹ دیں گے تو ہم دوبارہ اس طرح یہ حکومت کریں گے۔ عوام تنگ آ چکی ہے، عوام اس طرح تنگ آئے گی، اور عوام جب اٹھے گی تو انہیں کوئی نہیں روک سکے گا۔ یہ آپ کو بھی پتہ ہے، یہ مجھے بھی پتہ ہے۔ اچھا، لیکن اب ہم وہ PSL پاکستان سپر لیگ کی طرف آتے ہیں تو راولپنڈی مسلسل میچ ہار رہی ہے، اور اسی کے ساتھ جب محمد رضوان کا انٹرویو ہوا تو رپورٹر نے بدتمیزی سے بات کی، رپورٹر کو نازیبا الفاظ، مطلب رپورٹر نے جو کہا اس پر سب نے تنقید کیا کہ بھئی آپ لیجنڈ کے سامنے بیٹھے ہیں، آپ وہ ابھی نہیں چل رہا، وہ ابھی ٹھیک نہیں کھیل رہا، آپ ان سے ذرا تمیز سے بات کریں۔ انہوں نے کہا کہ بھئی آپ T20 لیگ چھوڑیں گے یا پھر آپ پر دباؤ ڈالا جائے تو آپ چھوڑیں گے یا ہم آپ کو چھڑوائیں۔ اسی کے ساتھ جو ٹیم مینجمنٹ تھی انہوں نے رپورٹر کو روکنا چاہا، لیکن محمد رضوان جو ایک لیجنڈ ہیں، سپر سٹار ہیں، اور وہ میرے فیوریٹ پلیئر بھی ہیں، لیکن میں اپنی ذاتی بات نہیں کر رہا۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی انہوں نے بدتمیزی سے بات کی۔ وہ رپورٹر ہر کسی سے اس طرح بات کرتے ہیں۔ پہلے بابر اعظم سے بات کی کہ آپ کوہلی اور یہ موازنہ، یہ رپورٹر کی ہر کوئی تردید کرتا ہے کہ بھئی آپ ذرا لمٹ میں رہ کے نیوز دیں۔ اسی کے ساتھ جب انہوں نے کہا کہ بھئی آپ کی فارم نہیں چل رہی، راولپنڈی کو آپ نے نہیں صحیح لیڈ کیا، آپ اپنی جگہ کیا آپ سوچتے ہیں کہ آپ کی جگہ پاکستان میں اس پرفارمنس کے ساتھ بنے گی؟ تو انہوں نے بڑے ہی ٹھنڈے دماغ سے جواب دیا کہ جب میں بگ بیش لیگ کھیل رہا تھا تو ٹیم سلیکٹ ہوئی
تو میں نے خود سلیکٹر سے کہا کہ میری جگہ T20 ٹیم میں نہیں بنتی. اگر میری جگہ نہیں بنتی تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں ہار مان جاؤں اور T20 سے ریٹائرمنٹ لے لوں. محمد رضوان نے بڑا ہی پیارا جواب دیا کہ بھائی اگر آپ کہتے ہیں تو میں لے لیتا ہوں, ٹھیک ہے, لیکن میں ہار ماننے والوں میں سے نہیں ہوں. ہاں مانتا ہوں کہ میری پرفارمنس ابھی نہیں ہے, میں ابھی لائق نہیں ہوں, لیکن اسی کے ساتھ میں محنت کروں گا اور اگلے سال آپ بھی ادھر ہیں میں بھی ادھر ہوں, بس پھر دیکھتے ہیں کہ میری محنت مجھے کتنا پھل دیتی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو یہ غلط ہوتا ہے کہ آپ کسی پروفیشنل پلیئر کے سامنے اس طرح کی بات کریں اور وہ آرام سے بیٹھ کے آپ کے سوالوں کا جواب دیں. یہ ٹھیک نہیں ہے.